بسم الله الرحمن الرحیم العلی تو بلند اور برتر تیری ذات ہے، سب سے اعلی و افضل تیری ذات ہے، تو رفیع المراتب و درجات ہے، سب میں ہوتے ہوئے بھی الگ ذات ہے، ہے اولو مرتبت اور بلندی بھی تو، ہے اولو مرتبت اور بلندی بھی تو، اللہ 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 اللہ